ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਪਤਾ ਇੱਕ ਰਹਿਮਤ ਔਰ ਕਰਮ ਦਾ ਦਰਿਆ ਇੱਥੇ ਵਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਮਾਰਕੀਟਾਂ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪਏ ਹੋ ਮੋਏ ਹੋ ਅਸੀਂ ਜੇ ਜੇ ਵੀ ਆਏ ਵਾਂ ਅਸੀਂ ਗੰਦੇ ਮੰਦੇ ਸਹੀ ਅਸੀਂ ਉਸ ਮਕਾਮ ਦੇ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਤੁਸਾਂ ਲੋਕਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਜਨਾਬ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਕਸੀਮ ਕਰ ਛੋੜੋ ਜਨਾਬ ਕਿ ਇਹ ਇਸ ਵਿੱਚ ਹੈ ਖੂਬੀ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਪਤਾ ਉਸ ਵਿੱਚ ਖੂਬੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਅਨਪੜ੍ਹ ਲੋਕ ਹੋ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਲੰਗਰ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਅਕਸਰ ਲੋਕ ਅਕਸਰ ਤਲਕ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਬਸ ਐਵੇਂ ਆਇਆ ਜੀ ਚਲੋ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨਾਲ ਮਿਲਿਆ ਜੀ ਜ਼ਰਾ ਦੁਨੀਆਂ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਾਇਆ ਕਿਸੇ ਆਖਿਆ ਜੀ ਡੀਸੀ ਦਾ ਫੋਨ ਕਰਿਓ ਕਿਸੇ ਆਖਿਆ ਜਨਾਬ ਹੁਣ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਨੀ ਐਮ ਐਨ ਏ ਜਿਹੜੇ ਹੋਣੇ ਨਾ ਇਹ ਬੈਠੇ ਹੋਣੇ ਜਿਹੜੇ ਐਮ ਐਨ ਆਸਾਂ ਨੀ ਪੀਰਾਂ ਨੀ ਹੈਸੀਅਤ ਐਮ ਐਨ ਏ ਨੀ ਰਹਿ ਗਈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਚਾਹ ਕੇ ਮੈਂ ਆਹਨਾ ਕਿ ਐਮ ਐਨ ਏ ਤੇ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਹੋਣੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਹੈਸੀਅਤ ਅਸਾਂ ਨੀ ਇਹ ਜਨਾਬ ਫਲਾਣੇ ਅਗਰ ਐਂ ਆਖਿਓ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਫੋਨ ਕਰ ਛੋੜੇ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰਾ ਛੋੜੇ ਥਾਣੇ ਚੋਂ ਬੰਦਾ ਉਠਾ ਛੋੜੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੈ ਮੇਯਾਰ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਪੀਰ ਮੇਰ ਅਲੀ ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਆਨੇ ਉਹ ਵੀ ਦੁਨੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਆਨੇ ਉਹ ਪੀਰ ਮੇਰ ਅਲੀ ਦਾ ਹੱਥ ਉੱਠਣਾ ਹੈ ਯਾ ਅੱਲਾ ਅਗਰ ਇਸ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਦੇ ਬਸ ਇਤਨਾ ਹੀ ਕਾਫੀ ਹੋਣਾ ਹੈ ਹੈ ਪੀਣੇ ਨਹੀਂ ਪਾਏ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸਾਂ ਲੋਕਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਉਤੂ ਜਨਾਬ ਅਕੀਦਤ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜਨਾਬ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਸਮਝ ਜਨਾਬ ਬੜਾ ਮਾੜਾ ਤਾਂ ਮੌਤ ਅਕੀਦ ਦੇ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਪਾਲਟੀ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਬਣ ਗਈਆਂ ਹੁਣ ਹੈ ਜੀ ਅੱਧੇ ਇੱਕ ਪੀਰਦਾਰ ਲੱਗੇ ਅੱਧੇ ਇੱਕ ਪੀਰਦਾਰ ਲੱਗੇ ਉਹ ਦੂਵਿਆਂ ਛਿਕਨੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸ ਕੋਲ ਨਾ ਮਿੰਜਿਓ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਜਿਸ ਕੋਲ ਅੱਲਾ ਬੰਦਿਆਂ ਭੇਜਣਾ ਬੰਦਾ ਜਮਿਆ ਨਹੀਂ ਜੇ ਕਦੇ ਉਸ ਕੋਲ ਨਾ ਮਿੰਜੇ ਵੇਖੋ ਨਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਪਾਣਾ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਮਿਲੋ ਛਿਕਣੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਬੰਦਾ ਉਹ ਉਹੀ ਤਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਪਾਰਟੀ ਵੀ ਆਖਦੇ ਆਈਏ ਦੀਨ ਕੀ ਬਾਤੇ ਕਰੇ ਹੈ ਜੀ ਆਈਏ ਦੀਨ ਕੀ ਬਾਤੇ ਕਰੇ ਇਹ ਮਸੀਤੀ ਚ ਵਾੜ ਖੜਿਆ ਨੁਕਰੇ ਲਾ ਖੜਿਆ ਕੋਈ ਵਿੰਨਾ ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਆਖਦੇ ਨਾ ਉਹ ਅਸਾਂ ਵੀ ਕਦੇ ਤੁਸਾਂ ਆਖਿਆ ਆਈਏ ਦੀਨ ਕੀ ਬਾਤੇ ਕਰੇ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਪੇ ਖੁੱਲੀ ਕਰਨੇ ਉਹ ਨੱਪ ਕੇ ਕੋਨੇ ਚ ਕੱਢ ਕੇ ਕੋਨੇ ਚ ਕਿਉਂ ਖੜਨੇ ਉੱਪਰੇ ਵੱਖਰੇ ਕਿਉਂ ਖੜਨੇ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਹੋਰ ਸਾਰੇ ਕਾਫਰ ਹੋਣ ਮੁਸਲਮਾਨ ਅਸੀਂ ਹਾਂ ਕੋਈ ਵਿੰਨਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਦਰਾ ਹੋਵੇ ਨੇ ਕੁਝ ਦਿਹਾੜਿਆਂ ਬਾਅਦ ਆਪੇ ਧਿੱਕੇ ਖਾ ਕੇ ਮੁੜ ਕੇ ਫਿਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਛਿਕਣੇ ਉਹ ਵੀ ਛਿਕਣੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹਾਏ ਹਾਏ ਉਹ ਜਿਸਾ ਭੇਜਣਾ ਫਤੂਬਾ ਲੇ ਬਾਬਿਨ ਕਾ ਬੈਤਿਲ ਲਤੀਕ ਫਤੂਬਾ ਲੇ ਬਾਬਿਨ ਕਾ ਬੈਤਿਲ ਲਤੀਕ ਫਤੂਬਾ ਲੇ ਬਾਬਿਨ ਕਾ ਬੈਤਿਲ ਲਤੀਕ ਹਵਾਲੇ ਹੈ ਮਿਨ ਕੁੱਲ ਫਜਿਨ ਨਮੀ ਹਵਾਲੇ ਹੈ ਉਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਕਿ ਜਿਸਨੇ ਪਹੁੰਚਣੇ ਤੱਕ ਟੋਏ ਪੈ ਗਏ ਟੋ ਟੁਰ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਤੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਜਿੱਥੋਂ ਮਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੋ ਦੁਨੀਆ ਉੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਲ ਇਨਸਾਨ ਹਰੀਸੁਨ ਅਲਾ ਮਾ ਮੋਨਿਆ ਜਿੱਥੋਂ ਇਨਸਾਨ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਵਿੰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਤੁਸੀਂ ਪਾਲਟੀ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਪਾਲਟੀ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਨਾ ਕਰੋ ਵੇਖੋ ਇਲਜ਼ਾਮ ਤਰਾਸ਼ੀਓ ਸੇ ਤਰਕਸ਼ ਸੇ ਨਿਕਲ ਗਏ ਤੋ ਫਿਰ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਯੇ ਤੀਰ ਵੀ ਚਲ ਗਏ ਤੋ ਫਿਰ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਤਰਾਸ਼ੀਓ ਸੇ ਬਾਜ ਆ ਜਾਓ ਹਾਲਾਤ ਬਦਲ ਗਏ ਤੋ ਫਿਰ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਹਾਂ ਇਧਰੋਂ ਵੀ ਜੁੱਤੀਆਂ ਤੇ ਉਧਰੋਂ ਵੀ ਜੁੱਤੀਆਂ ਸਮਝ ਆਈ ਇਨਸਾਨ ਆ ਆਪਣੇ ਤਾਲਕ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਲੋਕ ਗਲੂ ਕੇ ਕਰਨ ਕਿ ਹਰ ਮਰਤਬਿਆਂ ਸਮਝੋ ਹਰ ਮਰਤਬਿਆਂ ਸਮਝੋ ਮਰਤਬਾ ਸਮਝਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮਰਤਬਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਹਰ ਚੱਬਲ ਆਦਮੀ ਮਰਤਬਾ ਸਮਝ ਸਕਦਾ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੀ ਆਮਦ ਔਰ ਰਫਤ ਨਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਹੀ ਰੋਟੀ ਤੇ ਹੋਵੇ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਤੇ ਹੋਵੇ ਉਹ ਪੀਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕੌਣ ਕੇ ਸਮਝੀ ਉਹ ਆਖਸੀ ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਤੇ ਦਵਾਈਆਂ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਨੰਬਰਦਾਰ ਸੁਣੀ ਗੱਲ ਮੇਰੀ
بندہ میرے کو آیا بندے عجیب ہونے تے گل میں کھری کرنا ہونا ماں آخو لگا پانچ سال ہو گئے تین کو دعا پیا کرانا تے نالے ہے سریا درد دے مینڈا تے ول نہیں ہویا بندے سارے بیٹھے اور کوئی پیر ہو گیا تے آیا کر ونجیا چپ کر رہ گیا میں آخیا یہ ہوں ایڈا بے شرم بنیا بندے وچ ماں پیا آخنا بھائی تو پھوکا مارنا رہا پھو پھو کرنا رہا فائدہ کیا ہویا میں اس آخیا میں تا تدا مسلمان نہ پتر سمجھ کے اللہ نہ کلام پڑھنا رہا ماں کے پتا ہے وچو تو کراڑ ہے میں تا اللہ نہ کلام پڑھنا رہا تنے اندر کچھ نہیں نا اللہ نہ کلام سکھا تے ہندو تے کی اثر کرے ہوں یہ جی اجتی مرید ہے جی جسنی جتنی یاوری کرو مزارا کھلتے ہونے اے جی ماں فلانی شہ دیو ماں فلانی شہ دیو کدے تسا ایمان بھی منگیا کدے بھی آخیا نے میرے لی یا اللہ میرے لی شاہ نے تو فیل میں نے قبر چنگی کریں حشر چنگا کریں قیامت والے دن رسول اللہ نی شفاعت نے چنڈے تلے کھلاری جیڑا مرنا جیڑا آنا ہے جناب بس ہے تو نہیں موٹر والا جی ہوئے کوٹھی کوئی سونی جی بن ونجے جو زمانے نہ کوئی فراڈ نہ پلاٹ ہوئے تو ماں مل ونجے ہوائی مکان بڑھائے اس نے پیسے دی یا اللہ ماں چاہ دیں پیر میرے علی شاہ نے صدقے جو دنیا نی بےمانی ہے تو پیر میرے علی شاہ نے روزے تے کھلو کے تے عرض کرے اللہ نی بارگاہ وچ تو دا کہہ دے وے اللہ تنیاں حاجتاں گدیاں تو جھوٹا ہے اندروں تو پلیت ہے اندروں تے تو پھر آنا ہے میرے علی نی تے وسیلہ نہیں مننا اللہ اللہ مننا ہے میرے علی نی شان نی حاجتاں آن میرے علی دی شان دیاں حاجتاں آن تو بند کیتا ہے دنیا نے کم مچ فرمان حضرت ابو سعید اے آنے نا کئی دادا دل کیتے نے اے نو دل آئے دہ دلا ہر دہ یلکن او حضرت داتا صاحب دے استاد ابو سعید سلطان الاولیاء 1100 سال ہو گئے نا فوت ہوئے فرمانن کہ او نو دلاں والیا تڑا ایک دل نہیں نو دلاں ایک شکل بوتھی نہیں آ کئی بوتھیاں نہیں ایک چہرہ نہیں آ جس مجلس وچ او چہرہ لا کے ہوتے ایک تنی زبان نہیں تنیا دو تے دادا زبان ایتھے کچھ اور اتھے کچھ اور تھا کچھ ابھی بیان ابھی کچھ بیان ہے گویا تیری زبان کے نیچے زبان ہے اے ہون پہ ہون آنا ہے تے ہے اور گل ہون او گل اور پہ کرنا ہے نو نو دلن دا دلن فرمایا کہ دہ دلائی دا دل نو دلان والیا ہر دہ یلا کن انہ دمہ دلان چاہ کے 60 دفعہ کر صراف وجود و باشو خود را چلا کن اپنے دل نہ صراف بن تے چلا کر اپنے وجود تے بے احتساب اعمال کر کے تو کر کے رہیں یک صبح با اخلاص بیا بر در ما اللہ فرما رہے ہیں ایک صبح خلوص لال میں نے دروازے تے آ ایک صبح اونتا روز فجری نماز پڑھنا ہے نا مگر خلوص لال نہیں دیاڑی واسطے یا اللہ اج میں ہے کم کرسا شامی تک فہرست میں نے اگے پیش کر کے جو دنیا نی بےمانی ہے اساں دی فہرست میں کے لے حق مار کے لوگاں نا زمینا غصب کر کے پیسے چھنڈ کے یتیما نا مال کھا کے تے انگارے پار کے تے پھر تو آنا ہے جناب اے فہرست میں دعاواں نہیں پیش کی تھی فرمایا نہیں اے ساریاں گلاں چھوڑ کے یک صبح با اخلاص بیا بر در ما ایک صبح خلوص نال اساں نے دروازے تے آ گر کارے تو بر نہیں آیا داں گا گلا کن اگر تیرا کم نہ ہویا تے پھر میرے تے گلا کری اوے پیر خفا نہیں ہونے نعرہ مارو اتھے بندے وہ بیٹھے ہیں جڑے پیراں کول ڈرنے آکھ سن مات جی تو کیوں نعرہ مارایا او نعرہ کبریائی نہ اللہ نہ مارسو اللہ میں نہ تیرے ہی نہ سارے تو سن ہے ہاں کھول کے مارو ہاں
اللہ جڑا ہے نا وہ پیراں نہ بھی ہے, پیر اللہ کو وڈے نہیں, اللہ پیدا ہی نہ کیتا ہے, پیراں کو ایڈا نہ ڈریا کرو, دکانا چاہ کی دیا تو ہو گیا بھوکے مر سو, میں اگے آخیا رزق اللہ دینے والا ہے, پیر گولڈے والے نہیں دے سکنے نہ خان دے سکنے. سنو گل, دنیا گزراں محنت دنیا گزراں, دنیا گزرنے والی ہے تے دنیا جتنی تو مشقت کر سیں اے بھی گزرنے والی ہے, نہ بر پدراں ماں دو نہ بر پسراں, اے دنیا نہ پیواں تے رہنی ہے تے نہ پتراں تے رہنی ہے, پیو بھی گزر ویسن تے پتر بھی گزر ویسن تے پوترے بھی گزر ویسن, تا بتوانی عمر بتات گزاراں, جب تک ہو سکے اے انسان اللہ دی اطاعت وچ اپنا وقت گزار, عبادت کر, اللہ دی بندگی اختیار کر, بنگر کے فلک نی چمی کند بادگراں, اے تخت سہی کہ لوگاں نال اے آسمان کرنا کتے ہے, ہلے دنیا تکیا الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, او قبراں تکنے ہو جنازے اٹھنے تکنے ہو تے ہلے آیا نہیں آنی نے, تسی سمجھنے ہو کہ حیون قیوم اسیاں ساری عمر بیٹھے رہ سا, دنیا کو محتاج سمجھتے ہو, دنیا کو بھکاری سمجھتے ہو, خود کو داتا سمجھتے ہو, تم کون ہو, تمہاری حیثیت کیا ہے, تم خود اللہ کے دسترخوان کے زلہ خار ہو, پورے چن کے کھانے والے ہو, سمجھ آئی, اللہ تعالیٰ سمجھ دے وے.